ناظرین ایک بار پھر آپ کو اس سہانے صبح میں خوش آمدید کہتے ہیں اور اس انفوٹینمنٹ کے سیگمنٹ میں ہم بات کریں گے آج کچھ سیاحت کے حوالے سے. وہ لوگ جو ہنزہ کی سیر نہیں کر سکتے, وہاں نہیں جا سکتے, گلگل بلتستان جو کہ پاکستان کا ایک خوبصورت ترین علاقہ ہے, وہاں نہیں جا سکتے, تو وہاں کی سیر آج ہم آپ کو کرواتے ہیں کہ ہنزہ وادی جو ہے وہ کتنی خوبصورت ہے, پاکستان کا حصہ ہے, وہاں پر سیاحت کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے, گلگت بلتستان کے لوگوں کو وہاں پر رہائش پذیر ہیں وہاں پر کیا کیا سہولیات میسر ہیں, کن کن مشکلات کا ان کو سامنا ہوتا ہے, ایک ڈاکومنٹری دیکھ. حسن اور رنگوں کی عطاؤں کا ذکر ہو تو اللہ تعالیٰ نے سرزمین پاکستان کو ایسے خوبصورت نظاروں سے زینت دی ہے کہ آنکھ دیکھتی ہے تو دنگ رہ جاتی ہے. شمال کی خوبصورتی کو سمیٹنے کا اعزاز دشوار گزار پہاڑوں پہ تراشی اس شاہراہ کو حاصل ہے جسے شاہراہ کراکرم کہا جاتا ہے. سنگلاخ پہاڑوں پبل کھاتی 906 کلومیٹر طویل شاہراہ پاک چین دوستی کی عظیم مثال ہے. پہاڑوں کی بلندی کے سائے میں اس شاہراہ پہ ہر سال ہزاروں کی تعداد میں سیاح شمال کی خوبصورتی کو اپنے دامن میں سمیٹنے آتے ہیں. شاہراہ کراکرم پر سفر کرتے ہوئے گلگت سے تقریباً 102 کلومیٹر کے فاصلے پر پہاڑوں میں گھری خوبصورتی کی ایک ایسی جنت نمودار ہوتی ہے جس کی کشش دور دور سے لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے. ہنزہ نگر قدرتی حسن سے مالا مال ایسی دو وادیاں جنہیں چاروں طرف سے بلند و بالا پہاڑوں اور برفیلی چوٹیوں نے کچھ یوں اپنے دامن میں سمیٹا ہوا ہے کہ یہ وادی ایک خوبصورت رنگ و خوشبو سے لبریز سرسبز و شاداب پیالے کا روپ دھار لیتی ہے جس کے بیچ دریائے ہنزہ بل کھاتا رینگتا چلا جاتا ہے. وقت کے بہتے دھارے کی روانی نے ہنزہ کی تاریخ کو بھی بہت اہمیت دی ہے. ہنزہ قیام پاکستان سے قبل ایک علیحدہ ریاست تھی جس کا دارالحکومت کریم آباد تھا. قدیم تجارتی قافلے اسی وادی سے گزرتے ہوئے چین اور وسطی ایشیائی ممالک سے تجارت کرتے تھے. دشوار گزار پہاڑوں کو پیدل عبور کر کے قافلے کاشغر، لداخ اور چین کی ایسی قیمتی اشیاء لے کر آتے جو آج بھی مقامی لوگوں کی روایت کا حصہ بنی ہوئی ہیں. اس خوبصورت وادی کے خوبصورت لوگوں کا فطری حسن ان کی معصومیت اور شائستگی میں پنہاں ہے. چہرے پر حیا کی سرخی لیے ان کی آنکھوں میں قدیم روایت کے موتی چھپے ہیں. بہترین موسم، آب و ہوا، خالص خوراک اور لذیذ پھلوں کی وجہ سے نہ صرف یہاں کے لوگوں کی صحت گلگت بلتستان میں سب سے بہتر ہے بلکہ یہاں کے لوگوں کی عمریں بھی دیگر علاقوں کے لوگوں کی نسبت زیادہ ہیں. وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہاں کے لوگوں کی طرز معاشرت میں کافی حد تک تبدیلی آ چکی ہے اور یہ تبدیلی قدیم تہذیب اور جدید ثقافت کے ملاپ سے مشرق و مغرب کے خوبصورت امتزاج کی صورت سامنے آئی ہے. اس پرامن ماحول میں عورتیں مردوں کے شانہ بشانہ مل جل کر کام کرتی ہیں اور ان کے کاموں سے ان کے اعتماد کی جھلک نظر آتی ہے. خواتین اپنے ہاتھوں سے کپڑے کے بیش قیمتی اشیاء بناتی ہیں جو بازاروں میں جگہ جگہ سیاحوں کے لیے کشش کا باعث ہیں. ہنزہ کے پتھروں سے تراشیدہ بازاروں میں زیورات، ہتھیار، قدیم قیمتی برتن، کپڑے کی بہترین مصنوعات کے ساتھ ساتھ کوہ پیمائی کے لیے آنے والے سیاحوں کے لیے ہر قسم کا سامان دستیاب ہے.
بازاروں میں خشک خوبانی کی بہترین اقسام بھی جگہ جگہ ملتی ہیں۔ وادی حمزہ نگر میں 24 اقسام کی خوبانیاں پائی جاتی ہیں جو اپنے بہترین ذائقے اور عمدہ خوشبو کے باعث بہت مشہور ہیں۔ خوبانیوں کے باغات پوری وادی میں جگہ جگہ پھیلے ہوئے ہیں، جنہیں مقامی خواتین اپنے گھروں کی چھتوں پر سکھانے کے لیے رکھ دیتی ہیں، جہاں سے یہ لذیذ خشک خوبانیاں دوسرے علاقوں کو بھی بھیجی جاتی ہیں۔ خوبانیوں کے علاوہ یہاں چیری، سیب، اخروٹ اور انگور کے باغات بھی جگہ جگہ پائے جاتے ہیں، جو سارا سال اس علاقے کو خوشبوؤں سے لبریز رکھتے ہیں۔ ان خوشبوؤں کی حفاظت کرنے والے یہ معصوم چہروں والے لوگ پتھر اور لکڑی سے بنے ان چھوٹے مگر خوبصورت گھروں میں رہتے ہیں، جو ایک دوسرے کے اوپر تہ در تہ بنے ہوئے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کے گھر بھی یہاں کے لوگوں کے دلوں کی طرح ایک دوسرے سے نہایت مضبوطی سے جڑے ہیں، جو ان کی امن پسندی اور قدیم روایات سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ انہی مضبوط پتھروں پہ قائم 800 سال قدیم قلعہ بلتت بھی کسی تاج کی طرح اس وادی حمزہ کے پختہ گھروں کے اوپر معلق ہے۔ اسے دیکھ کر اس کی طرز تعمیر کو داد دینے کو جی چاہتا ہے۔ قلعے کے باہر پڑی توپ وادی حمزہ کی اس جد و جہد کی یاد دلاتی ہے جو انہوں نے انگریزوں کے خلاف کی تھی۔ پتھروں اور لکڑی کی مضبوط بنیادوں پر قائم قلعہ بلتت وادی حمزہ کے والیوں کا مسکن تھا، جنہیں میر کہا جاتا تھا۔ اسی قلعے میں بیٹھ کر میر پوری وادی کا نظم و نسق سنبھالتے۔ یہاں سے جھانکتے ہوئے یہ احساس ہوتا ہے کہ جب اس وادی کا میر لکڑی کے ان خوبصورت کاموں والی کھڑکیوں سے اس خوبصورت وادی کا نظارہ کرتا ہوگا، تو اسے اپنی اس جاگیر میں کسی چیز کی کمی کا احساس نہ ہوتا ہوگا۔ اس قلعے کی چھت پر ایک تخت موجود ہے، جہاں بیٹھ کر میر لوگوں کے مسائل سنتے اور فیصلے سناتے۔ بلتت کے اس قلعے کی خوبصورتی کا ایک راز یہ بھی ہے کہ اس کا ہر زاویہ ایک مختلف اور انوکھا روپ نظر آتا ہے۔ قلعے کی اس چھت سے پوری وادی اور اس وادی کو اپنے دامن میں سمیٹے بلند و بالا پہاڑوں اور برفانی چوٹیوں کا بہترین نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے، جن میں سارا سال برف کی چادر اوڑھے راکا پوشی نظر آتی ہے۔ راکا پوشی کے پہلو میں دیران چوٹی کسی برفانی شیر کی صورت نمودار ہوتی ہے۔ سورج کی آخری دستک سپونٹک چوٹی پر پڑ کر اسے گولڈن پیک بنا دیتی ہے۔ التر، لیڈی فنگر اور حمزہ پیکس حمزہ کی جانب سے اس وادی کو خوبصورت دعوت نظارہ دیتی ہیں۔ رینگتے بادلوں کے اس خوبصورت جھرمٹ میں پھیلی یہ چوٹیاں قدرت کی فیاضیوں کا منہ بولتا ثبوت ہیں۔ انہی نظاروں کو سمیٹے وادی حمزہ کا ایک اور قلعہ التت نشیب میں واقع ہے۔
करीमाबाद से 3 किलोमीटर के फासले पर दरिया हुंजा के किनारे कायम ये किला 900 साल पुराना है। इसकी तामीर एक नहायत दुश्वार चट्टान पर की गई है, जिसके नीचे दरिया हुंजा इसकी अजमत के सामने सर टेकता नजर आता है। इसकी तामीर को देखकर वादी हुंजा के सख्त जान और जफाकश लोगों की हिम्मत को दाद देने को जी चाहता है। कला अल्तित के सामने दो जानू दरियाए हुंजा आगे जाकर दरियाए नगर से मिल जाता है। इन दो दरियाओं के संगम पर एक खूबसूरत गांव गणेश आबाद है। यहाँ कदीम दौर की यादगारें, पुरानी मस्जिदें, कले, चट्टानों पर तराशीदा मुजस्समे और नामानूस तहरीरें जगह जगह बिखरी हैं, जो सदियों पहले इन इलाकों से गुजरने वाले काफिलों, जंगजुओं और मजहबी पैरोकारों की तारीख को खामोशी की जबान से बयान करती नजर आती हैं। नगर की वादी से अजीम ग्लेशियर्स की तरफ जाने के लिए ट्रैकिंग रूट्स भी हैं, जो ट्रैकिंग के लिए आने वाले सयाहों को बलतुरु, ब्याफो, हुपर और हस्पर ग्लेशियर्स की बर्फों तक ले जाते हैं। ये ग्लेशियर्स दुनिया के अजीम और तवील ग्लेशियर्स हैं। इन ग्लेशियर्स से रिश्ता पानी झील की शक्ल इख्तियार कर लेता है और वादी हुंजा में फैली झीलों के हसीन साये धनक की मानंद हर तरफ फैल जाते हैं। इन झीलों में अताबाद झील बहुत मशहूर है। ये झील जनवरी 2010 में होने वाली एक लैंडस्लाइडिंग के नतीजे में वजूद में आई। करीमाबाद से 14 किलोमीटर आगे 19 किलोमीटर तवील रोड और एक मुकम्मल गांव इस खौफनाक लैंडस्लाइडिंग के बायस दरियाए हुंजा में गिर गया और अब इस इलाके को कश्तियों की मदद से पार किया जाता है। मकामी आबादी और सयाहों के लिए ये मुश्किलात का बायस तो है, मगर ये झील एक नहायत पुरकैफ सयाहती मकाम के तौर पर जाहिर हुई है। कश्ती में बैठकर इस 21 किलोमीटर तवील झील को अबूर करते हुए बुलंद पहाड़ों को सब्ज झील के दामन में रींगते हुए देखना सयाहों और मकामी अफराद के लिए नहायत हसीन तजुर्बा होता है। ये मंजर देखने वालों को सारी जिंदगी नहीं भूलता। इन्हीं रंगों और हसीन मनाजिर के कारवान को समेटे वादी हुंजा नगर की खूबसूरती यहाँ आने वाले हर मुसाफिर को गले लगाती है। चारों तरफ छाए बुलंद पहाड़, नर्म नाजुक फूलों के दामन से उड़ती खुशबू, धूप और हसीन रंगों से मुजयन इन झीलों के साफ और शफाफ पानियों की तरह दिल और खूबसूरत चेहरे रखने वाले लोग इस हसीन वादी के जन्नती मनाजिर यहाँ आने वालों के दिलों में ख्वाहिश पैदा करते हैं कि इस जन्नत में हमेशा के लिए रहा जाए। जी नाज़रीन, वादी हुंजा के हवाले से आपने ये खूबसूरत डॉक्यूमेंट्री देखी, वादी हुंजा की आपने सैर की कि वहाँ के लोगों का रहन सहन कैसा है, उनका कल्चर कैसा है। उम्मीद करते हैं कि ये डॉक्यूमेंट्री आपको पसंद आई होगी। नाज़रीन, यहाँ पर एक शॉर्ट सी ब्रेक लेंगे, स्टे विद अस।